अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम ताहिरा है और आज मैं आपको जो कहानी सुनाने जा रही हूँ वो सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे कि दुनिया में ऐसे काम और लोग भी करते हैं क्या। जब इल्म हुआ तो मैं होश खो बैठी। यानी इतनी देर से जिस कमाई का खाना मैं हल्क में उतार रही थी वो ऐसी थी कि मुझे पहले इल्म होता तो मैं वो घर ही छोड़ देती। हमारा घराना सफ़ेद पोश ज़रूर था मगर हमने कभी किसी से मांग तांग कर गुजारा नहीं किया था। मेरी माँ इस मकूले पर सख्ती से अमल करती थी कि अपनी चादर देखकर पाँव फैलाओ। सो हमें भी कभी अय्याशियों की ज़रूरत ही महसूस नहीं हुई थी। मेरी 2 बहनें और एक भाई है। अब्बा की सब उम्मीदें भाई से बंधी हुई थी। भाई ने भी उन्हें कभी दुख नहीं दिया था। हमेशा वही काम किया जो अब्बा की पसंद और हुक्म के मुताबिक होता। मैं सबसे बड़ी थी, बाकी दोनों छोटी थीं। पैसे की कमी थी लेकिन अब्बा का कहना था कि जितना हक बेटों को मिले उतना ही बेटियों को मिलना चाहिए। सो मैं और भाई इकट्ठे यूनिवर्सिटी जाते, बाकी बहनें स्कूल और कॉलेज में थी। एक रोज मैं अपनी क्लास में बैठी नोट्स बना रही थी जब एक लड़का मेरे पास आया। ताहिरा, आपको उवैस बुला रहा है। अवैस मेरा भाई था और हैरत हुई कि वो मुझे क्यों बुला रहा है। आज तो वो यूनिवर्सिटी ही नहीं आया। मैंने दिल में सोचा और फिर सरता पैर एक नज़र उस लड़के को देखा। अवैस क्यों बुला रहा है मुझे? खैरियत? इससे कह दे कि मैं अभी लेक्चर तैयार कर रही हूँ, बाद में आ जाऊंगी, मैंने पुरइत्माद होकर कहा। मैं नहीं जानती थी कि वो शख्स ऐसे झूठ क्यों बोल रहा है भला, जबकि अवैस आज सुबह से किसी काम के सिलसिले में अब्बू के साथ गया हुआ था। नहीं, वो अभी अभी यूनिवर्सिटी आया है। वैसे तो आप उसकी बहन हैं, लेकिन आपको इल्म नहीं है कि वो यूनिवर्सिटी आया ही नहीं था, अभी आपको बुला रहा है। इतना कहकर उसने मुझे जगह बताई और चला गया। मैंने जल्दी से अपना सामान समेटकर बैग में डाला और भागती हुई उस जगह पर पहुंची। सामने वाकई वो बाइक के साथ टेक लगाकर खड़ा था। क्या हुआ, सब खैरियत है ना? तुम तो सुबह काम से गए थे, फिर इतनी जल्दी वापसी? मैंने परेशानी से पूछा क्योंकि मेरा दिल बेहद घबरा रहा था। मेरी छठी हिस्स मुझे बार बार कुछ गलत होने के इशारे दे रही थी। हाँ ना, सब ठीक है, चलो मैं गुजर रहा था, सोचा तुम्हें भी घर लेता जाऊं। इतना कहकर उसने बाइक पर बैठकर किक मारी और मुझे बैठने का इशारा किया। रंगत उसकी भी चिड़ी हुई थी। वो लाख नॉर्मल होने की कोशिश कर रहा था मगर इस कोशिश में हलकान हुए जा रहा था। मैं चुप करके बैठ गई। जल्दी क्यों वापस आ गए और ये बाइक किसकी है? मैंने दिल में मचलते सवालों को अदा किया। वो अब्बा का बुलावा आ गया था, हेड ऑफिस से वापस आना पड़ा और ये बाइक मेरे दोस्त की है। मुझे तसल्ली से जवाब देकर वो दोबारा मोटरसाइकिल चलाने लगा। मैं भी कुछ पुरसकून हो गई थी। मेरे अब्बा एक दफ्तर में क्लर्क थे, सो इसी तरह की वापसी अक्सर हो जाया करती थी। लेकिन जब मैं घर पहुंची तो इल्म हुआ कि इस तरह की वापसी पहली मर्तबा हुई है। पहले कभी वो इस तरह नहीं लौटे थे जिस तरह आज 4 कंधों पर लौटे थे। मेरे अब्बा को रास्ते में ही हार्ट अटैक हो गया जो मुहलिक साबित हुआ। मैं हैरत से शशदर होकर अम्मा और बहनों को रोते हुए देख रही थी। मुड़कर जब एक नज़र भाई को देखा तो वो भी अपनी सुर्ख होती आंखें झुका किया। मैं शायद सारी उम्र वैसे ही खड़ी रहती अगर मोहल्ले की एक औरत मुझे पकड़कर ना बिठाती। आप यकीन जाने दुनिया में बहुत बड़े बड़े दुख होंगे मगर माँ बाप के जाने के दुख से बड़ा दुख कोई नहीं है। जब अब्बा का जनाजा उठाया जाने लगा तो वहां एक क्यामत बरपा थी। अम्मा तो बेहोश हो चुकी थी और हम दोनों बहनों पर भी बार बार गशी के दौरे पड़ रहे थे। खैर, वक्त की यही अच्छी बात है कि वो रुकता नहीं है। सो वो वक्त भी नहीं रुका और ऐसे ही फुर से उठते हुए हमारी खुशियां भी दबोच ले गया। अब्बा के सातवें पर हम बेशुमार सपारे पड़ रहे थे जब एक रिश्तेदार खातून ने वहीं बैठे बैठे अपने बेटे का रिश्ता मेरे लिए डाला। हम सब हक्का दक रह गए। उस औरत की ढिठाई देख रहे थे कि भला ऐसे भी होता है। बाप को गए अभी 7 दिन नहीं हुए और वो ऐसे रिश्ता लाई बैठी है। रिश्ता भी कहाँ लाई है? मेरे बाप की मर्ग पर। मुझे इंतहाई गुस्सा चढ़ा। अम्मा तो चुप हो गई मगर मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त था। खाला, हमें ये रिश्ता कबूल है लेकिन मंगनी की रस्म तुम्हारे घर की किसी मर्ग पर करेंगे, ठीक है? मैं जानती थी कि वो बहुत बेहद सख्त अल्फाज और बदतमीजी कर रही थी मगर ऐसे लोगों को यूं ही निपटा जा सकता है। वो औरत तो मुझे सख्त सुस्त सुनाने के बाद वहां से रोती हुई निकल गई। उसके जाने के बाद मुझे एहसास हुआ कि खुद के पैरों पर मैं कुल्हाड़ी मार चुकी हूँ।
بلکہ پیر ہی جا کر کلہاڑی پر دے مارا ہے۔ اس عورت نے پورے خاندان میں میری ایسی برائیاں کی کہ خدا دشمن کو بھی وہ وقت نہ دکھائے۔ ارے میں نے تو رشتہ ڈالا تھا، سوچا یتیم بچی ہے کون بیانے آئے گا، مگر مجھے کیا علم تھا کہ ایسے بے عزت کر کے نکالے گی۔ وہ پڑھی لکھی، پورے خاندان میں میرے خلاف طرح طرح کی باتیں مشہور ہو چکی تھی۔ میں سب لوگوں سے پوچھنا چاہتی تھی کہ میرا ایسا کہنا تو برا لگا، کیا ان کا اس وقت ایسی بات کرنا مناسب تھا؟ چلے ہمدردی میں کر لی، مان لیا جو رشتہ لائی تھی اکلوتے بیٹے کا، کیا کسی کو علم نہیں؟ 35 سالہ ابن عمر مرد جو بچوں کی طرح باتیں کرتا ہے، بھلا ایسی ہمدردی چاہیے تھی مجھے؟ مگر وہاں ایسا کوئی نہیں تھا جس سے میں پوچھتی اور وہ میری بات کا جواب دیتا۔ لیکن اس سے ایک کام ضرور ہوا کہ میں پورے خاندان میں بدنام ہو گئی۔ میرے کردار کے علاوہ میری بہنوں پر بھی لوگ انگلیاں اٹھانے لگے، یہاں تک کہ اس عورت نے اس قدر آگ لگائی کہ کسی رشتہ دار نے بھی ہمارے گھر آنا چھوڑ دیا۔ ہم ایسے حالات میں تھے جب ہمیں ان سب کی ضرورت تھی، مگر کئی مرتبہ ایک پریشانی اپنے پیچھے 1000 پریشانیوں کو کھینچ کر لاتی ہے۔ ہمارے ساتھ بھی یہی ہوا۔ میں نے یونیورسٹی جانا چھوڑ دیا، پڑھ کر کیا کرتی؟ ہم سب کو پڑھانا تو ابو کا خواب تھا، جب وہی نہ رہے تو کیسے خواب؟ بھائی آدھا دن یونیورسٹی جاتا اور باقی کا آدھا دن ایک ورک شاپ پر لگا دیتا۔ میں نے گھر میں ہی ایک چھوٹا سا پارلر کھول لیا جس میں میری ایک سہیلی نے بہت مدد کی، مجھے کچھ پیسے ادھار دیے جن سے میں تمام سامان خرید کر لائی۔ بہنوں کو میں کچھ بھی کرنے نہیں دیتی تھی کہ وہ صرف پڑھیں۔ کیا ہوا اگر میں نے ابو کا خواب ادھورا چھوڑ دیا؟ لیکن میں اپنے بہن بھائی کو ایسا نہیں کرنے دوں گی۔ اماں بھی کروشیے کا کام کر لیتی تھی، بھائی ان کے بنائے ڈیزائن ایک دکان پر دکھا کر آتا تو انہوں نے اماں کو بچوں کی فراکوں کا آرڈر دے دیا۔ مجھ سے چھوٹی بہن کو ٹیوشن پڑھا دیا کرتی تھی اور میرا پارلر بھی صحیح چل رہا تھا۔ دن میں کوئی ایک آدھ عورت تو آ ہی جاتی تھی۔ ابو جب تھے اس وقت ہمیں کمانے کی فکر نہیں تھی، ہم جانتے تھے کہ کم یا زیادہ جتنا بھی ہے ابو ہمارے لیے کما کر لائیں گے، مگر ان کے جانے کے بعد گویا سر پر بنی چھت ہی گر گئی ہو۔ ہم سب مل کر اتنا زیادہ کمانے والے تھے مگر پیسے میں برکت نہیں تھی۔ کچھ اچھا پکا لیتے تو کھانے کو دل ہی نہ کرتا، ابو یاد آ جاتے اور سب لوگ ہی بے دلی سے کھانا حلق میں اتارتے۔ اب ہمیں خرچوں کی فکر نہیں تھی مگر دل ڈرنے لگا تھا۔ اماں ہر وقت پریشان رہتی، ان کے مطابق اب خاندان میں سے کوئی بھی میرے لیے رشتہ نہیں بھیجے گا۔ اکثر اوقات تو وہ مجھے ڈانٹ دیتی کہ کیا ضرورت تھی بلا وجہ زبان درازی کرنے کی، بیٹیوں کو بہت سنبھل کر رہنا ہوتا ہے۔ کوئی ایک آدھ جملہ جو ان کے منہ سے نکلا تو اس کا خمیازہ اکثر پورے گھر کو بھگتنا پڑتا ہے۔ میں چپ کر جاتی اور سوچتی کہ کاش اس وقت بھی چپ کر گئی ہوتی۔ اتنی جذباتی بننے کا نتیجہ دیکھ لیا۔ جب مجھے لگا کہ ہماری پریشانیاں کچھ کم ہو رہی ہیں تبھی ایک اور بمب سروں پہ آ گرا۔ مجھ سے چھوٹی بہن کا رشتہ پھپھو کے بچپن میں ہی طے کر دیا گیا تھا۔ میری بہن اور ان کا بیٹا ہم عمر تھے۔ ایک دن پھپھو اچانک آ گئیں۔ اتوار تھا، ہم سب گھر میں موجود تھے۔ یہ پہلی بار تھا کہ ابو کی وفات کے بعد کوئی ہمارے گھر آیا ہو، اس لیے اماں کی ہدایت عروج پر تھی۔ طاہرہ چائے بناؤ، اویس یہ لا دو، آمنہ پھپھو کے لیے بستر بچھا دو، بس اسی طرح کے فکرے ہمارے کانوں میں پڑ رہے تھے۔ اماں بہت خوش تھیں کہ چلو کسی کو تو ہم یاد ہیں۔ پھپھو بڑے کروفر سے چارپائی پر بیٹھیں اور کھانے پینے والی کسی چیز کو ہاتھ نہیں لگایا، گویا ان کے تو مزاج ہی نہیں مل رہے تھے۔ دیکھو بھائی رشیدہ، بھائی جب زندہ تھے تب کے معاملات اور تھے، لیکن ان کے جاتے ہی سارے پردے کھل گئے۔ یہ کہتے ہوئے پھپھو نے مجھے دیکھا، پھر دوبارہ سے اپنی بات جاری کی۔ میں نے تو بھائی کی محبت میں آمنہ لے لی تھی، مجھے کیا علم تھا کہ یہ لڑکیاں ایسے سر جھاڑ منہ پھاڑ ہوں گی۔ پھپھو کے علاوہ پورے کمرے میں خاموشی تھی۔ کیا کہہ رہی ہو فضیلہ؟ کیا کر دیا میری لڑکیوں نے؟ اماں نے بے خبری سے پوچھا، ورنہ خود ان کا دل بھی چند لمحے کے لیے دھڑکنا بھول گیا تھا۔ اے لو، تمہیں جیسے پتا نہیں، یہ تمہاری طاہرہ نے باپ کے سوگ کا بھی خیال نہ رکھا۔ وہیں ٹر ٹر جواب دینے لگی۔ چلو اگر اس بندی نے خدا ترسی کر کے رشتہ مانگ ہی لیا تھا تو کیا قیامت آ پڑی تھی؟ نہ دیتے، لیکن اسے کیا حق پہنچتا ہے ایسے زبان چلائے؟ پھپھو اب بوتل کی طرح آہستہ آہستہ اپنا غصہ باہر نکال رہی تھی۔ فضیلہ بچی ہے، باپ کے جانے کا دکھ تمہیں پتہ ہی ہے۔ زبان پھسل گئی، لیکن سب خاندان والے تو بڑے ہیں نا، سمجھدار ہیں، تو وہی بڑا پن دکھا کر معاف کر دیں۔ مگر نہیں، بچی کی ایک بات کو سب نے پکڑ لیا۔ تم بھی تو آ جائی ہو، تم آ جاتی اور دلاسا دیتی،
مگر نہیں، ہمیں دودھ میں سے مکھی کی طرح نکال کر الگ کر دیا سب نے۔ رہی بات رشتے کی تو تم نہیں جانتی کیا اس کے معذور بیٹے کو آج اماں کا ضبط بھی جواب دے گیا تھا، جو پھپھو کو اچھی خاصی سنا دی۔ شاید بہت دن سے پکتا ہوا لاوا تھا جو اچانک سے باہر نکلا تھا۔ جو بھی ہے، جب بڑی بہن کے یہ لچھن ہیں تو چھوٹی بھی کم نہیں ہوگی۔ ویسے بھی میں نے اپنے بیٹے کا رشتہ طے کر دیا ہے، جلدی اس کی منگنی کر دوں گی، پھر سسرالی اسے دینی بھجوا دیں گے، زندگی بن جائے گی۔ تمہاری بیٹی بیاہوں تو سارا خاندان ہی تھو تھو کرے گا۔ اس بات پر میرے سر پر لگی اور تلووں پر بجھی، مگر میں اب کی بار بھی کہنے سے پرہیز کر گئی، نہ جانے اس بات کو کہاں کہاں استعمال کرتی پھریں۔ اماں بھی چپ ہو گئیں، لیکن جب بولی تو ان کا لہجہ سنبھلا ہوا تھا۔ چلو، اللہ بچے کو خوشیاں دے اور تمہیں کبھی اولاد کا دکھ نہ دکھائے۔ ویسے رکشے پر آئی ہوگی، پچھلے ہفتے اویس کو موٹر سائیکل ملی ہے، تو جاؤ بیٹا، پھپھو کو گھر تک چھوڑاؤ۔ اتنا کہنے کی دیر تھی کہ وہ تلملا اٹھی اور ہاتھ جلا جلا کر باتیں کرتے چادر دبوچے جا چکی تھی۔ پیچھے اماں نے آمنہ کو گلے لگایا اور زاروں قطار رو دیں۔ میں بھی ادھر ہی مجرم بنے کھڑی تھی۔ جب ضبط مشکل ہو گیا تو ان دونوں کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ سب سے پہلے آمنہ نے میرے ہاتھوں کو تھاما اور کہنے لگی، باجی، یہ تو ہونا ہی تھا۔ جب سروں پر باپ نہ رہے تو ہر انسان گدھ کا روپ دھار لیتا ہے۔ تم پریشان نہ ہو، تم نے تو صحیح کیا تھا۔ بالکل، مجھے دکھ نہیں ہے، اور تو اور پھپھو کا وہ رنگین بیٹا مجھے ویسے ہی پسند نہیں تھا۔ اچھا ہوا خود ہی جان چھوٹ دی۔ مجھے آمنہ پر اس لمحے ٹوٹ کر پیار آیا۔ پھر اماں نے بھی مجھے دلاسا دیا کہ اب اس معاملے میں گھر میں کوئی بات نہیں ہوگی، اور جو کچھ ہوا اس میں طاہرہ کا کوئی قصور نہیں ہے۔ یہی سب ہونا تھا، بلکہ اچھا ہوا۔ سب لوگوں کی اوقات پہلے ہی دیکھ لی۔ زندگی معمول پر واپس آ گئی تھی۔ اب نہ ہم کسی سے کوئی تعلق رکھا تھا اور نہ ہی کوئی ہمارے گھر آتا تھا۔ ایک روز میرے لیے ایک رشتہ آیا، بہت اچھا خاندان تھا، لڑکا باہر تھا۔ میری امی کو وہ رشتہ میرے لیے بے حد مناسب لگا اور منگنی ہو گئی۔ منگنی کے بعد لڑکے نے ایک دو مرتبہ مجھ سے بات چیت کرنے کی کوشش کی، مگر میرا دل نہیں مانا کہ گھر میں بہنیں ہیں، وہ کیا کہیں گی، سو انکار کر دیا کہ شادی سے پہلے بات چیت نہیں کر سکتی۔ اماں سب سے زیادہ خوش تھیں، بیٹھے بیٹھے کہنے لگیں، دیکھا کیسا رشتہ آیا میری بیٹی کے لیے۔ سب کیسے منہ بھر بھر کے اسے گالیاں دیتے تھے، اور اب دیکھو بھلا، لڑکا باہر کے ملک میں رہتا ہے، اوپر سے سلجھا ہوا خاندان ہے۔ نند دیکھیے اس کی، کتنی پیاری ہے ماشاءاللہ، اچھا خاصا کماتی ہے وہ تو۔ میری طاہرہ کے قصیدے پڑھتی جا رہی تھی۔ بس اب شادی ہوگی تو دیکھنا، پورا خاندان منہ میں انگلیاں دبائے پھیرے گا۔ میں اماں کی بات پر مسکرا دی، لیکن میرے اندر ہی اندر آمنہ کے لیے دکھ بھی تھا، جس کا اظہار میں نے اماں سے کیا تو انہوں نے چپ کروا دیا کہ تمہاری شادی یہاں ہو جائے تو دیکھنا آمنہ کے لیے کیسے رشتے آتے ہیں۔ بھائی نے تو سب سے پہلے شادی سے انکار کی کہ بہنوں کو بیاہے بغیر میں گھوڑی نہیں چڑھوں گا، جس پر اماں اس کی بلائیں لیتے نہیں تھکتی تھی۔ چونکہ میرے منگیتر ملک سے باہر تھے، سنند اور ساس نے ہی سارا سلسلہ دیکھا، اور پھر میری منگنی کے بعد شادی کی تاریخ پکی کر دی گئی۔ سب کچھ اتنا اچھا اور مہنگا تھا کہ ہم سب اشتیاق سے بار بار شاپر کھول کر دیکھتے۔ اس کے علاوہ گولڈ کی جیولری بھی منگنی پر ڈال کر گئیں۔ ہم سب بہت خوش تھے۔ اماں تو جلدی سے میری شادی کرنا چاہتی تھی بس۔ سو 3 مہینوں بعد میری شادی کی تاریخ پکی ہو گئی۔ شادی کی تیاریوں میں وقت کا پتہ ہی نہ چلا۔ اماں بار بار مجھے اپنے پاس بٹھا کر ماتھا چومتی اور سسرال میں رہنے کا سلیقہ بتاتی۔ میرے ساتھ کبھی کبھار باقی بہنوں کی شامت بھی آ جاتی، اور اماں انہیں بھی بتاتی کہ سسرال میں بہت سوچ کر رہنا پڑتا ہے، اپنے ہر قدم کو دیکھنا ہوتا ہے، کوئی غلطی یا کوتاہی کی گنجائش نہیں ہوتی۔ ہم سب سر ہلا کر اماں کی نصیحت کو سنتی۔ بالآخر وہ دن بھی آ گیا جب مجھے اس گھر سے رخصت ہونا تھا۔ میری ساس اور نند نے جہیز لینے سے انکار کر دیا کہ ان کے گھر سب کچھ ہے، مگر بھائی نے پھر بھی جتنا ہو سکا میرے لیے کیا۔ رخصتی کے وقت مجھے بہت رونا آیا۔ سارا بچپن میری آنکھوں کے سامنے گھومنے لگا۔ کیسے اس صحن میں اماں ابا کے ساتھ کھیلتی رہی، ابا گود میں اٹھا کر جھولتے تھے، گھر وہی تھا، صحن وہی تھا، مگر نہ ابا رہے نہ ہی میرا بچپن۔ ہر لڑکی پر رخصتی کا وقت بہت بھاری ہوتا ہے، سو میرے لیے بھی اتنا ہی بھاری تھا۔ صادق شادی سے 2 روز پہلے ملک واپس آئے تھے۔ میں نے انہیں جیسا سوچا تھا وہ بالکل ویسے ہی تھے، خوبصورت، محبت کرنے والے، خیال رکھنے والے،
वलीमे की तकरीब भी बहुत ही ज़बरदस्त हुई और सबसे अच्छी बात, मेरी शादी के 2 दिन बाद ही आमना के लिए भी रिश्ता आ गया। मेरी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बदल चुकी थी, ऐसे जैसे ज़िंदगी की तमाम खुशियाँ मेरी मुट्ठी में कैद हो गई थी। सादिक मेरा बहुत ख्याल रखते थे और मेरी हर ख्वाहिश को पूरा करते थे। मैं भी उनसे बहुत खुश थी। अम्मा बहाने बहाने से पूछती कि अपने घर में खुश तो हो ना, और मैं सर झुकाकर इस्बात में सर हिला देती। मेरी शादी का पहला महीना बहुत खूबसूरत गुजरा। एक माह बाद मैंने सादिक से पूछा, आपकी छुट्टियां कब खत्म होंगी? मेरी बात पर वो मुस्कुरा दिए, नहीं बस अब मैंने बाहर नहीं जाना, यहीं रहूंगा, जो काम भी करना है। मुझे बड़ी खुशी हुई। दिल के अंदर जो शौहर के दूर जाने की कसक थी वो भी खत्म हो गई। मेरी नंद बहुत अच्छी थी, मुझे अक्सर तोहफे भी ला कर देती। उस रोज तनख्वाह मिलती थी। मुझे बहुत हैरानी होती कि इतने पैसे रोज कैसे मिल जाते हैं, लेकिन ये मेरा मसला नहीं था। मैं अच्छा खा पी रही थी, घर वालों की मदद कर रही थी, मेरा शौहर मेरे पास था, मुझे और क्या चाहिए था भला। जिंदगी बहुत आराम से गुजर रही थी। मेरी शादी के 6 माह बाद मेरी नंद के लिए एक बहुत अच्छा रिश्ता आ गया। सब लोग इस रिश्ते से मुतमईन थे। लड़का लबनान में होता था। लड़के के पाकिस्तान आने पर मंगनी और शादी इकट्ठी रखी गई, लेकिन लड़के को आने में अभी साल था। पहले 6 माह तो बड़ी आसानी से गुजर गए, लेकिन फिर मुझे अपने शौहर पर शक होने लगा। वो सारा दिन घर ही होते, न कहीं कारोबार शुरू किया, न ही उन्हें वापस बाहर के मुल्क जाना था। बस सुबह तैयार होकर निकल जाते, रात को दोस्तों के साथ वापसी होती। हमारे घर का पूरा खर्च नंद के पैसों से हो रहा था। वही मुझे खर्च के पैसे देती और घर का हर जरूरी सामान लाती। मेरे शौहर भी उससे खर्चा लेते, जिस पर वो एतराज ना करती। हत्ता के सास के भी देने दलाने के तमाम बंदोबस्त वही करती थी। मुझे अपने शौहर से उलझन होने लगी कि ऐसी भी क्या शादी हो गई जो हाथ पैर छोड़कर घर ही बैठ गए। अब मैं उन्हें बहाने बहाने से कमाने का कहती तो वो हंसकर टाल देते और कहते, रक्षंधा कमा रही है ना, इस अकेली ने कहाँ लेकर जाना है ये सब, सो चुप करके ऐश करो, खाओ पियो। मुझे बहुत अजीब लगता, भला ऐसे भी कहीं हुआ है अच्छा भला तंदुरुस्त भाई बैठकर बहन की कमाई खाए। लेकिन मैं चुप कर गई। उन्हीं दिनों आमना का रिश्ता पक्का हुआ और उसकी शादी हो गई। मैं शादी के हंगामे में इस कदर मसरूफ थी कि घर की जानिब ध्यान ही नहीं दिया। सब पूछते कि तुम्हारा शौहर वापस कब जा रहा है। मैं मुस्कुराकर 1-2 माह का कह देती। आमना की शादी के साथ ही छोटी की मंगनी भी हो गई और अम्मा ने भाई का रिश्ता भी तय कर दिया। पूरा खानदान मुझे हसद और रश्क भरी नजरों से देखता कि कितने अच्छे खानदान में शादी हुई है ताहिरा की। उसके पीछे तो बाकी बहन भाइयों के नसीब भी खुल गए। एक से बढ़कर एक रिश्ता आ रहा है। बाकी सबकी बातें तो मैं मुस्कुरा कर सुन लेती, मगर मेरे अंदर कोई मुझे कचोके लगा रहा होता। भला ऐसे अच्छे खानदान में शादी करके क्या करना, जिसका मर्द नहीं औरत कमाती हो। खैर चुप कर जाती। मुझे कभी कभी हैरत होती कि सादिक कितना अरसा फिर मुल्क से बाहर कैसे कमाने चले गए, हालांकि उन्हें तो उठकर अपनी जराबें तक खुद उतारने की आदत नहीं थी। आमना की शादी के बाद नंद की शादी भी हो गई। इससे भी मैं खुश थी, क्योंकि मेरी नंद तो बहुत अच्छी थी। मेरी और इसकी बहुत अच्छी दोस्ती हो गई थी। मगर मैं अंदर ही अंदर परेशान थी कि अब नंद के बाद घर का खर्च कौन चलाएगा, क्योंकि सादिक से कोई उम्मीद रखना बिल्कुल फजूल था। रक्षंदा ने अपनी रुखसती के वक्त आहिस्ता से मेरे गले लगते हुए बोली, भाभी मेरी जगह तो खाली हो जाएगी, ऐसा करो मेरी जगह तुम नौकरी कर लो। मैं बहुत खुश हुई, क्योंकि मेरी एक परेशानी खत्म हो चुकी थी, दूसरी सादिक के कमाने की फिक्र थी। लेकिन मैं चुपचाप सब्र किए गए। अब जो भी था मुझे घर खुद ही बसाना था। मैं एक मर्तबा फिर अपने घर वालों को तानों की इज्जत में नहीं ला सकती थी। शादी के हंगामे थे तो मैं किसी को बताए बगैर नंद के टेक्स्ट किए पते पर पहुंच गई। वो एक खंडरनुमा इमारत थी। जब जाकर मैंने नौकरी के मुतालिक मालूमात ली तो मेरे सर पर आसमान गिर पड़ा, क्योंकि वो तो एक ऐसा कारोबार था जिसकी ममानत हमारे दिन में सख्ती से की गई थी। उनके दफ्तर की एक पूरी चेन थी जिसमें बहुत से लोग और खास कर लड़कियां काम करती थी। मुझे जानकर हैरत का धचका लगा, क्योंकि नंद कुछ और नहीं बल्कि भीख मांगती थी। हाँ, रोज बुर्का पहनकर वो भीख मांगने जाती थी। मैं जो इतने अरसे से जवान बुर्का पोश लड़कियों को भीख मांगते देखती आ रही थी,
اور ان پر افسوس کرتی تھی کہ بیچاری نہ جانے کیسے مجبور ہو کر آئی ہیں، تو بالکل غلط تھا، بلکہ ان کا ایک مکمل کاروبار تھا۔ اس دفتر میں باقاعدہ لوگوں کا سگنل اور جگہیں دستیاب تھیں کہ یہاں اس علاقے میں تم نے بھیک مانگنی ہے اور اس میں دوسرے نے۔ میں شل دماغ کے ساتھ واپس آئی اور آتے ہی نند کو فون ملایا۔ میری بات سن کر وہ چپ ہو گئی، پھر کہنے لگی، بھابھی، جن گھروں کے مرد نہیں کما سکتے ان گھروں کی عورتوں کو ہی کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے۔ بھائی کبھی بھی ملک سے باہر نہیں گئے تھے، بس رشتہ لینے کی خاطر ایسا بولا تھا۔ مجھے معاف کر دیں، لیکن میں بھی مجبور ہوں، پڑھی لکھی نہیں ہوں، پھر اور کیا کام کر سکتی تھی، اور بھائی بھی میرے کام کی حقیقت جانتے ہیں۔ میں نے چپ کر کے فون رکھ دیا اور صادق سے پوچھا تو ان کے جواب نے مجھے وہیں پر جامد کر دیا، تو مانگ لو بھیک، یہاں کون سا کسی کو پتا چلے گا؟ میری بہن بھی تو مانگتی تھی نا۔ اس جواب پر میں گھر واپس آ گئی اور اماں کو ساری حقیقت بتا دی۔ انہوں نے مجھے آرام سے کہہ دیا کہ ایسی جگہ واپس جانے کی ضرورت نہیں، اگر تمہارا شوہر کماتا ہے تو ٹھیک، نہیں تو میری بیٹی مجھ پر بھاری نہیں ہے۔ اس وقت مجھے اپنی ماں پر بہت پیار آیا کہ ہر مشکل وقت میں انہوں نے مجھے سہارا دیا۔ میں تقریباً 2 مہینے میکے میں رہی۔ 2 ماہ بعد صادق آئے اور مجھ سے معافی مانگی کہ مجھے معاف کر دو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میری ساس نے بھی اماں سے معافی مانگی کہ انہوں نے جھوٹ بول کر اپنے بیٹے کی شادی کی۔ وہ وقت تھوڑا سا مشکل تھا لیکن کٹ گیا۔ میرے بھائی نے صادق کو اپنے ساتھ ہی کام پر لگا لیا اور میں اپنے سسرال واپس آ چکی ہوں، چاہے دیر سے ہی صحیح، مگر میرے شوہر راہ راست پر آ چکے ہیں اور مردوں کی طرح کمانے بھی لگے ہیں۔ چاہے وہ کمائی تھوڑی ہے مگر میرے لیے بہت بابرکت ہے۔ ناظرین